میرے آقا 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 میرے آقا میرے آقا حضرات آئیے اب آپ کو میں خطابت کی دنیا میں لے کر چلتا ہوں ضلع پرتاپگڑھ کی ایک عظیم شخصیت جو کئی بار آپ کے اس دیار میں تشریف لا چکی ہے جن کے دل میں امت کا درد ہے قرآن و حدیث کا پیغام قریہ قریہ چپا چپا پھیلانے والی عظیم شخصیت جو عظیم باپ کا عظیم بیٹا اور عظیم دادے کا عظیم پوتا اور عالم اسلام کی عظیم تحریک جمعیت علماء کے ایک متحرک فرد ہیں جن سے میری مراد حضرت مولانا محمد عبداللہ صاحب قاسمی دامت برکاتہم محتمی مدرسہ ہدایت الاسلام بھوجوا و جنرل سیکریٹری جمعیت علماء ضلع پرتاپ گڑھ آئیے بلا کسی تاخیر و تمہید کے میں حضرت والا کو آپ کے حوالے کرنا چاہتا ہوں ان چار مصروں کے ساتھ کہ ذکر نبی سے قلب کی راحت خرید لی ذکر نبی سے قلب کی راحت خرید لی حسان نے حضور سے قربت خرید لی اور مٹی میں مل گیا ہے ابو جہل کا مشن ابو بکر نے نبی سے صداقت خرید لی حضرت مولانا عبداللہ صاحب مسند خطابت الحمدللہ الحمدللہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله اما بعد فعن امر ابن مرة الجهني رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله شهدت أن لا إله إلا الله وأنك رسول الله وصليت الخمس وصمت شهر رمضان وأديت زكاة مالي فقال ما لي يا رسول الله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من مات على هذا كان مع النبيين والصديقين والشهداء يوم القيامة هكذا ما لم يعق والديه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم اسٹیج پر تشریف فرما حضرات علماء کرام ناظم اجلاس اور قرب و جوار سے تشریف لائے ہوئے معزز حاضرین مجلس میں نے آپ کے سامنے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث پاک پڑھی ہے میں اسی کی روشنی میں کچھ دیر آپ کے سامنے بات کروں گا ایک صحابی ہیں عمر بن مرہ الجہنی رضی اللہ تعالی عنہ یہ کہتے ہیں کہ ایک دن ایک آدمی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور اس نے آنے کے بعد یہ کہا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے۔ وہ آنے والا اپنے عقیدے کا اظہار کر رہا ہے اور وہ یہ کہتا ہے کہ میرا یہ عقیدہ ہے، میرا یہ ایمان ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، ساری کائنات کا تنے تنہا وہی مالک اور بادشاہ ہے۔ آگے وَأَنَّكَ رَسُولُ اللَّهِ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا یہ بھی عقیدہ ہے کہ آپ اللہ کے رسول ہیں۔ اس جملے سے وہ یہ کہنا چاہتا ہے کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں ایمان والا ہوں، میرا عقیدہ وہی ہے جو ایمان کا عقیدہ ہے۔ ہم اور آپ جانتے ہیں اسلام کی بنیاد، اسلامی عقائد کی بنیاد جن چیزوں پر ہے ان میں سے دو بنیادی عقیدے ہیں، اللہ کی وحدانیت کا اقرار اور نبی کی رسالت کا اقرار۔ یہی دو عقیدے ہیں جن سے مل کر ہمارا یعنی اسلامی کلمہ بنتا ہے، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آپ جانتے ہیں یہ وہ عقیدہ ہے کہ اس کا اظہار کیے بغیر کوئی اسلام کے حلقے میں داخل نہیں ہو سکتا، جب تک وہ اس بات کی گواہی نہ دے کہ اللہ اکیلا ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ اگر اس کا اظہار نہیں کرتا اس کا ایمان سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اگر وہ اسلام لانا چاہتا ہے، اگر وہ اسلام میں داخل ہونا چاہتا ہے، اسے کہنا پڑے گا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور میں اس بات کی بھی گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں۔ وہ آنے والا آدمی کہتا ہے کہ میرا عقیدہ صحیح ہے، آگے کہتا ہے وَصَلَّيْتُ الْخَمْسَ، یا رسول اللہ میں پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہوں رات اور دن میں، وَصُمْتُ شَهْرَ رَمَضَانَ، میں رمضان کے مہینے کا روزہ رکھتا ہوں، وَأَدَّيْتُ زَكَاةَ مَالِ، میں اپنے مال کی زکات ادا کرتا ہوں، اور یہ سارا کام میں اللہ کے لیے کرتا ہوں، نماز اللہ کے لیے پڑھتا ہوں، روزہ اللہ کے لیے رکھتا ہوں، مال کی زکات اللہ کے لیے دیتا ہوں۔ اس لیے کہ ایمان والے کی یہ شان ہے کہ وہ جو کچھ کرے وہ اللہ کے لیے کرے، اور وہ اپنے عمل سے اس بات کا اظہار کرے کہ ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، میری نماز، میری قربانی، میرا زندہ رہنا، میرا مرنا سب اللہ کے لیے ہے۔ وہ کہتا ہے آنے والا میرا عقیدہ درست ہے، نماز میں پڑھتا ہوں، روزہ میں رکھتا ہوں، زکوٰۃ میں دیتا ہوں۔ یہاں رک کر آپ کے ذہن میں یہ چیز آ سکتی ہے کہ اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، کلمہ شہادت، اور اس کے بعد چار اعمال کا ذکر ہے، نماز،
روزہ، زکوٰۃ اور حج، لیکن یہ آنے والا شخص اسلام کے عقیدے کے اظہار کے بعد تین عمل کا ذکر کرتا ہے، نماز پڑھتا ہوں، روزہ رکھتا ہوں، زکوٰۃ دیتا ہوں، لیکن وہ حج کا تذکرہ نہیں کرتا۔ محدثین اس کا جواب دیتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ اس وقت تک حج فرض نہ ہوا ہو، اس لیے کہ حج تو بالکل آخر میں جا کر فرض ہوا ہے، یا ہو سکتا ہے کہ حج فرض ہو چکا ہو لیکن اس آنے والے کے اوپر حج فرض نہ ہو، اس لیے کہ حج تو ہر آدمی پر فرض نہیں ہے۔ من استطاع الیہ سبیلا، جس کے پاس اتنی استطاعت ہو کہ وہ مکہ المکرمہ زادہ اللہ شرف و عظمہ پہنچ سکے، اسی کے اوپر حج فرض ہوتا ہے۔ بہرحال وہ یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے عقیدے کو درست کر لیا، میں نے نماز کی پابندی کی، روزہ میں نے رکھا، زکوٰۃ میں نے دی، اور سب کچھ اللہ کے لیے کیا، میں لیا یا رسول اللہ، مجھے کیا ملے گا اس پر؟ یہ سب کچھ جو میں کر رہا ہوں اس کے بدلے میں مجھ کو ملے گا کیا؟ میرے بھائی، سب کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ ہم نماز پڑھتے ہیں، عبادات کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، ہمیں ملے گا کیا اس پر؟ اس آنے والے شخص نے یہ سوال کیا تھا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو صرف صحابہ ہی کے نبی نہیں تھے، وہ تو قیامت کی صبح تک آنے والے کے لیے نبی بنا کر بھیجے گئے تھے، انہوں نے ایسا جواب دیا کہ وہ جواب صرف جماعت صحابہ کے لیے نہیں تھا بلکہ قیامت تک آنے والے اپنے ہر امتی کو وہ پیغام دے کر گئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ۔ کیا فرماتے ہیں؟ فرمایا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے، سنو، من مات علی ھذا، جو شخص اس پر مرا، کیا مطلب؟ یعنی اس کا عقیدہ درست ہے، اس کی عبادات مکمل ہے، اگر اس حالت میں کوئی مرا، کان مع النبیین والصدیقین والشہداء یوم القیامہ ھکذا۔ فرمایا اگر عقیدہ درست ہے، عبادات درست ہے، تو کل اس کا حشر نبیوں کے ساتھ ہوگا، صدیقین کے ساتھ ہوگا، شہداء کے ساتھ ہوگا۔ کیسے؟ ھکذا، آپ نے دونوں انگلیاں اٹھائیں، جیسے یہ میری دونوں انگلیاں ملی ہوئی ہے، قریب قریب ہے، ایسے ہی کل یہ کام کرنے والا، یعنی اپنے عقیدے کو درست کرنے والا، نماز کی پابندی کرنے والا، زکوٰۃ ادا کرنے والا اور روزہ رکھنے والا نبیوں کے پاس کھڑا ہوگا، صدیقین کے پاس کھڑا ہوگا، شہداء کے ساتھ کھڑا ہوگا۔ لیکن ایک شرط ہے میرے بھائی۔ اب آئیے میں اپنے مقصد پر آتا ہوں۔ نبی اکرم علیہ السلام نے آگے جو شرط لگائی ہے اس کو ذرا غور سے سنیے میرے بھائی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، عقیدہ درست ہے، نماز کا پابند ہے، روزے کا پابند ہے، زکوٰۃ ادا کرتا ہے، وہ نبیوں کے ساتھ کھڑا ہوگا، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ اپنے ماں باپ کا نافرمان نہ ہو۔ کیا مطلب؟ اگر وہ نماز پڑھتا ہے، روزہ رکھتا ہے اور اللہ کی وحدانیت کا اعلان اور نبی کی رسالت کا اقرار کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود اپنے ماں باپ کا دل دکھاتا ہے، ماں باپ کو ناراض کرتا ہے، تو کان کھول کر سن لے، اگر اس کی عبادات، اگر اس کی نماز اس کو جنت میں لے جانا چاہے گی، تو یہ ماں باپ کی نافرمانی دیوار بن کے کھڑی ہو جائے گی اور اس کے جنت میں جانے میں رکاوٹ بن جائے گی۔ میرے بھائی، ماں باپ کی نافرمانی جو کرے گا وہ جنت میں نہیں پہنچ پائے گا۔ یہاں رک کر ایک بات اور سمجھئے،
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ایک بات فرمائی کہ ماں باپ کا نافرمان نہ ہو. محدثین کہتے ہیں مراد صرف ماں باپ کی نافرمانی نہیں ہے, یہ تو مثال کے طور پر ایک چیز بیان کی کہ وہ ماں باپ کا نافرمان نہ ہو, ورنہ در حقیقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ مالم یعق والدیہ کی شرط لگا کر یہ بتا دیا کہ وہ لوگوں کے حقوق کو ادا کرتا ہو, تمام لوگوں کے حقوق کو ادا کرتا ہو. کیا مطلب؟ اگر وہ عقیدے کو درست کرتا ہے, عبادات کو پوری پوری ادا کرتا ہے لیکن لوگوں کے حقوق ادا نہیں کرتا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت میں نہیں جا سکتا. اب لوگوں کے حقوق میں سب سے بڑا درجہ ماں باپ کا حق ہے, اس لیے مثال کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں باپ کا تذکرہ کیا ہے. ماں باپ کی نافرمانی نہیں کرنا چاہیے, ماں باپ کا کتنا بڑا حق ہے آپ ذرا اندازہ لگائیے. اللہ تعالی نے قرآن شریف کے اندر جا بجا جہاں اپنا حق بیان کیا ہے, اپنے حق کے ساتھ بالکل ملا کے ماں باپ کا حق بیان کیا ہے. دیکھو پہلے سپارے کے اندر کیا فرمایا, وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. ہم نے بنی اسرائیل سے یہ عہد لیا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کرو گے. نمبر ایک, سب سے بڑا حق اللہ کا ہے, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرے گا, نمبر ایک. نمبر دو, وبالوالدین احسانا, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرے گا. دیکھو پانچویں سپارے میں کیا فرماتے ہیں, وَعْبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيَّا وَبِالْوَالِدَيْنِ اِحْسَانًا. اللہ کی عبادت کرو, اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, یہ پہلا حق ہے. اور اللہ کے حق کے بعد فوراً فرمایا ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کر. پندرہویں سپارے میں فرمایا, وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. اللہ نے فیصلہ کر دیا, اللہ نے یہ حکم دے دیا کہ عبادت صرف اللہ کی ہوگی, اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں ہوگی. آگے نمبر دو پہ, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کر. کتنا مقام بلند ہے, یہ تو قرآن ہے, نبی کی حدیث کو اٹھا کر دیکھو. جس ترتیب سے اللہ نے قرآن میں ماں باپ کے حق کو بیان کیا بالکل اسی ترتیب پر نبی نے اپنی حدیث کے اندر بیان کیا ہے. ایک صحابی ہے معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالی عنہ, وہ کہتے ہیں مجھے میرے دوست میرے خلیل نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 باتوں کی نصیحت کی, وصیت فرمائی 10 چیزوں کی. نمبر ایک, لا تشرکن باللہ شیئا وان قتلت او حرقت. اے معاذ دیکھو اللہ کا کسی کو شریک مت کرنا, اگرچہ تمہیں قتل کر دیا جائے, تمہیں آگ میں زندہ جلا دیا جائے. کیا مطلب؟ مر جانا, زندہ آگ میں جل جانا, لیکن اللہ کا کسی کو شریک مت کرنا, نمبر ایک. اور دوسرے نمبر پر بالکل ملا کے فرمایا, وَلَا تَعُقَّنَّ وَالِدَيْكَ, اور دیکھو ماں باپ کا دل مت دکھانا, دیکھو ماں باپ کی نافرمانی مت کرنا. کہاں تک ماں باپ کی بات مانی جائے, کہاں تک ان کی اطاعت کی جائے؟ نبی نے فرمایا, وَإِنْ أَمَرَاكَ أَنْ تَخْرُجَ مِنْ مَالِكَ وَأَهْلِكَ. مثال کے طور پہ تم نے اپنی کمائی سے 10 لاکھ کا, 50 لاکھ کا, 1 کروڑ کا مکان بنوایا, مکان بن کے تیار ہو گیا,
اور تم نے اپنے بنائے ہوئے مکان میں اپنے بیوی بچوں کو لا کر آباد کر دیا، بنا بنایا بسا بسایا گھر ہے، تیرا باپ اگر آ کر یہ کہے کہ چل گھر خالی کر، یہ گھر میرا ہے، نبی کہتے ہیں نکل کے روڈ پہ کھڑے ہو جانا، ماں باپ کو جواب مت دینا، اس لیے کہ تیرا مال تیرے باپ کا مال ہے۔ میرے بھائی، ماں باپ کا بہت بڑا حق ہے، ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے۔ ایک حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، باپ کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے اور باپ کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے۔ میرے بھائی، اگر کسی کے بارے میں یہ پتہ لگانا ہے کہ اس کا اللہ اس سے خوش ہے یا نہیں، تو اس کا آسان طریقہ ہے، دیکھو اگر کسی سے کسی کا باپ خوش ہے، یہ علامت ہے کہ اس کا اللہ اس سے خوش ہے، اور اگر کسی کا باپ کسی سے ناراض ہے، یہ علامت ہے اس بات کی کہ اس کا اللہ اس سے ناراض ہے۔ ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے۔ آج بہت سے لوگ ماں باپ کے ساتھ اور خاص طور سے باپ کے ساتھ اس لیے حسن سلوک نہیں کرتے کہ باپ نے تمام اولادوں کے درمیان انصاف نہیں کیا، ایک اولاد کو زیادہ جائیداد دے دی، دوسرے کو اپنی پینشن میں حصہ دیتا ہے، ایک بیٹے کو نہیں دیتا، وہ بیٹا اپنے باپ سے ناراض ہے اور اپنے باپ سے بات نہیں کرتا، اس کی برائی کرتا رہتا ہے۔ وہ سن لو کان کھول کر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ماں باپ کے حقوق بیان کر رہے تھے کہ ماں کا یہ درجہ ہے، باپ کا یہ درجہ ہے، باپ کے ساتھ حسن سلوک کرو، ماں باپ کی خدمت کرو۔ ایک نوجوان کھڑا ہو گیا اور کہنے لگا، یا رسول اللہ، اگر ماں باپ نے ظلم کیا ہو اولاد کے اوپر، اگر ماں باپ نے جائیداد میں کسی بیٹے کو حصہ نہ دیا ہو، ظلم کیا ہو، تب بھی ماں کی خدمت، تب بھی باپ کے ساتھ حسن سلوک کیا جائے گا؟ نبی کو غصہ آ گیا، آپ نے فرمایا، وَإِن ظَلَمَا وَإِن ظَلَمَا وَإِن ظَلَمَا، اگرچہ تیرے ماں باپ نے تیرے اوپر ظلم کیا ہے، تب بھی تو اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کر۔ میرے بھائی، ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے، اولاد ساری زندگی خدمت کرے ماں باپ کی، پھر بھی ماں باپ کا حق ادا نہیں کر سکتا۔ حدیث میں ہے، ایک صحابی آئے، انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میری ماں بوڑھی ہو گئی ہے، یا بعض روایتوں میں آتا ہے کہ میرا باپ بوڑھا ہو گیا، میری ماں اٹھ بیٹھ نہیں پاتی، اپنی ضرورت کے لیے چل نہیں پاتی، میں اپنی ماں کی خدمت کرتا ہوں، اسے پیشاب پاخانہ کراتا ہوں، نہلاتا ہوں، کھلاتا ہوں، غرض ہے کہ جس طرح بچپن میں میری ماں نے میری خدمت کی تھی، آج بڑھاپے میں میں نے ماں کی وہ خدمت کر دی، کیا میری بڑھاپے والی خدمت اس خدمت کا صلہ بن سکتی ہے جو ماں نے بچپن میں میری خدمت کی تھی؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کبھی نہیں بن سکتی، کیسے بن جائے گی؟ جب تو بچہ تھا، تو بیمار ہوتا تھا، تیری ماں تجھ کو لے کے ڈاکٹر کے پاس جاتی تھی اور دل ہی دل میں دعا کرتی تھی کہ اے اللہ، میرے بچے کی لمبی عمر عطا فرما، ارے اگر تیری ماں کا بس چلتا، تیری ماں اپنی زندگی کاٹ کر تیری زندگی کو لمبا کر دیتی۔ اور آج تو بڑھاپے میں اپنی ماں کی خدمت کرتا ہے، وہ بیمار ہوتی ہے، ڈاکٹر کے پاس لے جاتا ہے اور دل ہی دل میں دعا کرتا ہے کہ اے اللہ، میری ماں کی مشکل آسان کر دے، دین اور ایمان کے ساتھ اس کا خاتمہ نصیب فرما۔ تو ماں کی خدمت کرتا ہے ماں کی موت کی تمنا کے ساتھ، اور تیری ماں تیری خدمت کرتی تھی تیری زندگی کی دعا کے ساتھ، کیسے دونوں برابر ہو سکتے؟ نہیں ہو سکتے۔
میرے بھائی ماں باپ کا بہت بڑا حق ہے، تیری ماں نے 9 مہینہ تجھے اپنی کوکھ میں رکھا ہے، تیری پیدائش کے وقت وہ درد برداشت کیا ہے تیری ماں نے کہ کوئی اس کا تصور نہیں کر سکتا، اور جب تو دنیا میں آ گیا تو تیری ماں نے اپنی چھاتی سے اپنا خون دودھ کی شکل میں پلایا ہے۔ تو بات کرتا ہے کہ اس ماں کا کی خدمت کا اور اس ماں کی قربانیوں کا بدلہ دے سکتا ہے؟ نہیں دے سکتا تو میرے بھائی، اس لیے آج ہمیں کوشش کرنا چاہیے اور ڈرنا چاہیے اس بات سے کہ ہم لوگ بات بات پر ماں باپ کو جھڑک دیتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے دیکھو ماں باپ کو کبھی جواب مت دو پلٹ کر، انکار کرنا کجا، فلا تقل لهما اف، ماں باپ کو اف بھی مت کہو۔ مفسرین کہتے ہیں اگر اف سے کوئی ہلکا جملہ ہوتا تو وہ بھی حرام ہوتا ماں باپ کے سامنے۔ میرے بھائی ماں نے پال پوس کے بڑا کر دیا، تیری شادی کر دی، اور آج تیری بیوی آئی اس نے تجھے کون سی پٹی پڑھائی کہ تم ماں کے ماں کو بھول گیا اور اپنی بیوی کو آگے رکھتا ہے۔ مشہور واقعہ ہے، صحابی رسول ہے، آخری وقت ہے، کلمے کی تلقین کی جا رہی ہے، کلمہ زبان پر نہیں آتا۔ معلوم کیا گیا، رسول اللہ کو بلایا گیا، پتا چلا اس کی ماں اس سے ناراض ہے۔ ماں کو بلایا، کیا بات ہے؟ ماں نے کہا یہ اپنی بیوی کی بات زیادہ مانتا ہے، میری باتوں کو ٹھکرا دے رہا ہے، اس کی بنیاد پر کلمہ نصیب نہیں ہو رہا ہے آخر وقت میں۔ میرے بھائی یہ ڈرنے کی چیز ہے، ماں کی خدمت کرو۔ ایک حدیث کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے کہ جب میری امت یہ گناہ کرنے لگے گی تو اللہ کی رحمت کا دروازہ بند ہو جائے گا اور آسمان سے مصیبتیں اور بلائیں اتریں گی۔ ایک حدیث کے اندر 15 گناہ بیان کیے گئے ہیں، ان 15 گناہوں کے اندر 1-2 گناہ کو بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جب آدمی اپنی بیوی کی بات ماننے لگے اور بیوی کے سامنے اپنی ماں کی بات ٹھکرا دے، اپنے دوستوں کے ساتھ اس نے سلوک کرے اور اپنے باپ کے ساتھ جفا کرے، تو سمجھ لینا اللہ کی رحمت کا دروازہ بند ہو چکا ہے، اب آسمان سے مصیبتیں آئیں گی، سرخ آندھیاں چلیں گی، زمین پھٹے گی اور انسان زمین میں دھس جائے گا۔ بھائی ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے، لیکن آج ہمارے معاشرے کا بہت بڑا المیہ ہے کہ جہاں شادی ہوئی سب کچھ ماں کو بھول کر بیوی کو۔ میرے ایک استاد تھے، اب تو دنیا سے چلے گئے، اللہ ان کی مغفرت فرمائے، وہ ایک شعر پڑھا کرتے تھے، جب کسی کی شادی ہوئی اور اس نے اپنی بیوی کو سب کچھ سمجھ لیا اور ماں کو ٹھکرا دیا تو اس ماں نے بڑے درد کے ساتھ یہ شعر پڑھا، زندگی بھر پہلو میں رکھا پھر بھی ہم کچھ نہ ہوئے، زندگی بھر پہلو میں رکھا پھر بھی ہم کچھ نہ ہوئے، ایک نظر جو تم نے دیکھا دل تمہارا ہو گیا۔ اس ماں نے تجھے دودھ پلا کر بڑا کیا، تیری پرورش کی اس نے، اور آج ایک لڑکی سے تیرا رشتہ کر دیا، وہ تیرے لیے سب کچھ ہو گئی اور ماں تیری پیچھے ہو گئی۔ میرے بھائی یہ انتہائی غلط چیز ہے، ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے۔ میں ایک واقعہ سناتا ہوں آپ کو، حدیث کا واقعہ نہیں ہے، یہ کتابوں میں پڑھا ہے، پتہ نہیں صحیح ہے غلط، لیکن سمجھانے کے لیے بڑا عبرتناک واقعہ ہے۔ ایک آدمی جس کی ماں بیمار تھی بوڑھی، اس نے حج کا فارم بھرا اور حج کے لیے جانے لگا،
جب اس کی فلائٹ بک ہو گئی ٹکٹ اور تاریخ طے ہو گئی جانے کی، اس کی ماں بیمار ہو گئی۔ ماں نے کہا بیٹا اگر تو حج پہ چلا جائے گا میری خدمت کون کرے گا؟ انہوں نے کہا ٹھیک ہے، حج کینسل کر دیا۔ اور جب جہازیں ختم ہو گئی جانے والی تو ماں ٹھیک ہو گئی۔ اگلے سال اس نے پھر فارم بھر دیا اور جب ٹائم آیا تو ماں پھر بیمار ہو گئی۔ پھر ماں نے کہا، اس نے پھر ٹکٹ کینسل کر دیا اور ادھر جہاز کی پرواز ختم ہوئی، ماں بالکل ٹھیک، پورے سال ٹھیک رہتی ہے۔ تیسرے سال پھر فارم بھر دیا۔ ماں نے کہا کہ بیٹا اگر تو چلا گیا میری خدمت کون کرے؟ اس نے کہا ماں تو مرے گی نہیں، دو سال سے تماشا دیکھ رہا ہوں، میں اپنا حج کینسل کرتا ہوں اور تو ٹھیک ہو جاتی ہے، تو نہیں مرے گی۔ ماں نے کہا بیٹا ایک مرتبہ اور دیکھ لو، ہو سکتا ہے کہ یہ میرا آخری وقت۔ انہوں نے کہا کچھ نہیں ہوگا تجھے، میں دعا کروں گا حرم کے اندر بیٹھ کر۔ ماں کی بات نہیں مانی اور حج کے لیے چل پڑا۔ پہلے تو اس طرح نہیں تھا، لوگ پیدل جاتے تھے کچھ دور، پھر وہاں سے سواری ملتی تھی۔ یہ دن بھر چلتے چلتے ایک گاؤں میں پہنچا، رات میں عشاء کے بعد پہنچا، پوری بستی کے لوگ سو گئے تھے، کوئی مکان نہیں تھا ٹھہرنے کے لیے، یہ جا کے مسجد میں ٹھہر گئے اور حج کے لیے جا رہے تھے اور نفل پڑھنے لگے سامان رکھ کے۔ اتفاق ایسا کہ گاؤں میں چوری ہو گئی، ایک صاحب کے گھر میں چار پانچ چور آئے اور انہوں نے ایک گھر میں چوری کی، اور جب گھر کے لوگ جاگ گئے تو چور بھاگے سامان لے کر، لوگوں نے دوڑایا تو چور مسجد میں کود کر اس طرف سے نکل گئے اور سارا سامان مسجد میں چھوڑ دیا۔ اور جب گاؤں کے لوگ مسجد میں پہنچے تو دیکھا کہ صاحب سامان پڑا ہوا ہے اور ایک صاحب نفل پڑھ رہے ہیں، تو وہ دیہاتی کہاوت صادق آئی کہ سو چوہا کھا کے بلی چلی حج کرنے، یعنی چوری کیا اور جب بھاگنے کا موقع نہیں لگا تو نفل کی نیت باندھ لی۔ لوگوں نے نیت توڑوا کے وہ پٹائی کی اس کی، وہ پٹائی کی، رات بھر مارتے رہے اور صبح کو پکڑ کے لے گئے، بادشاہ کے سامنے پیش کیا اس نے چوری کی تھی اور نفل پڑھنے لگا رات میں جا کر۔ یہ بیچارے چپ چاپ بیٹھے تھے، بادشاہ نے کہا چوری کی ہے اس کا سر مڑاؤ، چہرے میں کالی پوت دو، گدھے پہ بیٹھا کے پورے شہر میں گھماؤ اور پیچھے ایک اعلان کرنے والے سے کہو وہ اعلان کرے کہ ہماری حکومت میں جو چوری کرے گا اس کی یہی سزا۔ یہ صاحب ابھی تک تو چپ تھے، سر مڑا دو چپ، کالی پوت دو چپ، پورے شہر میں گھماؤ چپ، لیکن جب کہا کہ اعلان کرو جو چوری کرے گا اس کی یہی سزا ہے، کہنے لگے بادشاہ سلامت سب کچھ صحیح ہے، اعلان بدلیے۔ کہا کیا؟ کہا اعلان یہ مت کروائیے کہ جو چوری کرے گا اس کو یہ سزا ملے گی، بلکہ اعلان کروائیے کہ جو ماں کی بات نہیں مانے گا اس کا یہی انجام ہے۔ پوچھا کیا بات ہے؟ کہنے لگا کہ میں اپنی ماں کی بات ٹھکرا کر حج کے لیے جا رہا تھا، آج میرے سامنے یہ انجام ہے، لوٹ کے آیا ماں کا انتقال ہو چکا تھا، نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، ادھر کے ہوئے نہ ادھر کے ہوئے۔ میرے بھائی ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے، ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے۔ ماں باپ کا کتنا بڑا درجہ ہے مجھے تو یہ بھی نہیں معلوم کہ کتنی دیر بولنا ہے، اور ناظم صاحب بار بار غور سے دیکھتے رہتے ہیں، مجھے ڈر لگتا ہے کہ پتہ نہیں یہ مجھے دیکھ رہے ہیں یہ کہنے کے لیے کہ بس، یا یہ کہ چلو ٹھیک بولتے رہو۔ بہرحال ایک حدیث سنا کر انشاءاللہ میں اپنی بات کو پوری کر دوں گا۔ ایک نوجوان، غور سے سنیے گا، ایک نوجوان اپنے باپ کی شکایت لے کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہنے لگا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میرا باپ
میرے اجازت کے بغیر میرا مال لے لیتا ہے۔ میں کما کر آتا ہوں، کپڑا ٹانگ دیا، سو گیا، اور میرا باپ اس سے پوچھے بغیر پیسہ میری جیب سے نکال لیتا ہے۔ اللہ کے رسول نے کہا جاؤ اس کے باپ کو بلا کے لاؤ۔ لوگ گئے اس کے باپ کو بلانے کے لیے۔ جب اس کے باپ نے یہ سنا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بلا رہے ہیں، تو باپ کے پیروں کے نیچے زمین نکل گئی اور اس نے کہا واہ بیٹا واہ، شکایت بھی کی تو کہاں کی نبی کی دربار میں، آج تو نے مجھے رسوا کر دیا، لیکن نبی کا بلاوا تھا، آتے کیسے نہ۔ بوڑھا باپ چل پڑا، اور عرب کا مزاج ہے وہ اشعار بہت پڑھتے تھے، یہ بوڑھا باپ بھی جب اللہ کے رسول کے دربار میں آ رہا تھا اپنے دل ہی دل میں کچھ شعر پڑھ رہا تھا، زبان پہ نہیں لایا، دل ہی دل میں پڑھ رہا ہے اشعار۔ اور ادھر اس سے پہلے کہ یہ بوڑھا نبی کی بارگاہ میں پہنچتا، اللہ نے جبریل کو بھیجا آسمان سے کہ جاؤ آج ہمارے نبی کی عدالت میں ایک مقدمہ آیا ہے، باپ نے بیٹے کے خلاف مقدمہ دائر کیا ہے۔ جب وہ بوڑھا باپ آئے تو نبی سے کہنا کہ مقدمے کا فیصلہ بعد میں کریں، پہلے اس بوڑھے سے کہیں کہ وہ من ہی من میں جو اشعار پڑھ رہا تھا اس اشعار کو دوبارہ پڑھ کے سنائے۔ وہ بوڑھا باپ آیا، اور آنے کے بعد جب رسول اللہ کے سامنے پہنچا، سلام کیا، اس سے پہلے کہ نبی کوئی بات پوچھتے کہنے لگے بڑے میاں کھڑے ہو جاؤ اور سناؤ وہ اشعار جو تم راستے میں پڑھ رہے تھے۔ ان کو تو بڑا تعجب ہوا اور کہنے لگے یا رسول اللہ وہ اشعار تو میں اپنی زبان پر بھی نہیں لایا، میں نے تو دل ہی دل میں پڑھا تھا، میں جانتا تھا، میرا رب جانتا تھا، آپ کو کیسے معلوم ہوا؟ یقیناً میرا تو ایمان بڑھ گیا کہ آپ اللہ کے نبی ہیں اور اللہ نے آپ کو بتایا ہے۔ اللہ کے رسول کا سنائیے وہ اشعار، وہ تو عربی میں تھے، میں اس کا ترجمہ ملتا جلتا آپ کے سامنے سنا دیتا ہوں۔ وہ بوڑھا باپ جو اشعار پڑھ رہا تھا اس کا ترجمہ تھا کہ اے میرے بیٹے، جب تو پیدا ہوا اسی دن سے میں نے مصیبت کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیا، تو رات کو روتا تھا، میں ساری رات جاگتا تھا، تیرے راحت اور تیرے آرام کے لیے صبح سے لے کر شام تک کولہو کے بیل کی طرح گھومتا تھا، دھوپ اور چھاؤں کا فرق کیے بغیر سارا دن محنت مزدوری کر کے تیرے کھانے کا انتظام کرتا تھا، تو بیمار ہوتا تھا رات میں لے کے تجھے اسپتال بھاگتا تھا، اس امید پر تجھ کو پال پوس کے بڑا کیا کہ آج تو بچہ ہے میں جوان ہوں، کل میں بوڑھا ہوں گا تو جوان ہوگا، بڑھاپے میں میرا سہارا بنے گا، میرے لیے انتظام کرے گا، میرے خرچے کو برداشت کرے گا، لیکن ہائے افسوس کہ جب میں بوڑھا ہوا اور تو جوان ہوا تو تیرا رویہ بدل گیا، تو مجھ سے ایسے بات کرتا ہے جیسے میں تیرے گھر کا کوئی ملازم اور نوکر ہوں۔ یہ اشعار کا ترجمہ تھا۔ جب وہ شعر پڑھ کے ختم کیا تو دیکھا کہ نبی کی آنکھوں سے آنسو جاری ہے اور داڑھی مبارک تر ہو گئی، اور جب اشعار سنا چکا تو رسول اللہ کھڑے ہوئے اور اس کے بیٹے کا گریبان پکڑا اور کہا انت و مالک لی ابی کا، بھاگ یہاں سے، تو اور تیرا مال تیرے باپ کا ہے۔ میرے بھائی یہ ایک حدیث کا ٹکڑا ہے، نبی نے فیصلہ کیا جو باپ کے خلاف شکایت لے کر آیا تھا، کہا انت و مالک لی ابی کا، تو بھی اپنے باپ کا، تیرا مال بھی تیرے باپ کا۔
اس ایک جملے سے فقہا نے بہت سے مسائل نکالے، چنانچہ تین مسئلوں کو میں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ دیکھو قرآن کا ایک فیصلہ ہے، قرآن نے تیسرے سپارے میں فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، کسی کے ساتھ احسان کرو، کسی کے گاڑھے وقت میں کام آؤ، کسی کی مصیبت میں سہارا بن جاؤ، تو کبھی احسان جتا کر اپنا ثواب ضائع مت کرنا، کسی کو تکلیف پہنچا کر اپنے اجر کو برباد مت کرنا۔ کیا مطلب؟ ایک آدمی بیمار تھا، اس کے پاس علاج کا پیسہ نہیں تھا، اس نے آپ سے قرضہ مانگا، آپ نے اس کو 10,000 روپیہ دے دیا علاج کے لیے، وہ ٹھیک ہو گیا، لیکن بعد میں آپ نے اس کو احسان جتایا، تو کوئی بات ہوئی، اس نے کوئی نامناسب بات کہہ دی، آپ نے کہا تو بولنے کو مرتا ہے، تیرے پاس پیسہ نہیں تھا دوا کے لیے، میں نے تجھے قرضہ دیا تھا، کہہ دیا صدقہ باطل ہو گیا تیرا، اب کوئی ثواب نہیں ملے گا۔ ساری دنیا کے انسانوں کے لیے ضابطہ یہ ہے، اگر کسی کے ساتھ نیک کام کرو گے، احسان جتاؤ گے، تو جو کچھ کیا تھا برباد ہو جائے گا، سب کے لیے یہی قانون ہے۔ لیکن فقہا کہتے ہیں کہ ماں باپ اس قاعدے سے الگ ہے، اگر ماں باپ اپنے بیٹے پر احسان جتائیں کہ میں نے تجھے پال پوس کے بڑا کیا، دن میں 70 مرتبہ احسان جتائیں، تو ماں باپ کا احسان ضائع نہیں ہوگا۔ دوسرا مسئلہ، دنیا کا کوئی بڑے سے بڑا آدمی، چھوٹے سے چھوٹا آدمی کسی کو قتل کر دے، قرآن کا فیصلہ ہے کہ بدلے میں اس کی گردن مارو، قصاص ہے۔ کوئی بھی قتل کر دے کسی کو، شوہر بیوی کو قتل کر دے، بھائی بھائی کو قتل کر دے، بدلے میں قصاص۔ فقہا کہتے ہیں اگر باپ بیٹے کو قتل کر دے، قصاص نہیں آئے۔ کیوں؟ شبہ پیدا ہو گیا، نبی نے فرمایا انت و مالک لی ابیک۔ تیسرا، اگر کسی نے چوری کی کسی کے مال میں اور چوری ثابت ہو گئی، اسلامی حد یہ ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا، لیکن اگر باپ بیٹے کا پیسہ چرا لے، ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا۔ میرے بھائی، ماں باپ کا بہت بڑا درجہ ہے، لیکن ایک بات میں آخر میں کہہ کر صاف کر دوں، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ جب چاہیں جیسے چاہیں بیٹے کا پیسہ لے لیں۔ فقہا نے لکھا ہے کہ اگر باپ محتاج ہو، باپ کے پاس خرچ نہیں ہے، چونکہ باپ کا خرچ بیٹے پر واجب ہے، اگر باپ کا خرچہ نہیں ہے اور بیٹا نہیں دیتا، تو فقہا نے لکھا ہے چوری کر لے گا تو چوری پر کوئی گناہ نہیں ملے گا اس کو۔ اس لیے میرے بھائی، ہمیں ماں باپ کے حقوق کو ادا کرنا چاہیے۔ میں نے کہا تھا آپ کے سامنے کہ نبی نے یہ جو فرمایا کہ ماں باپ کی نافرمانی نہ کرتا ہو، یہ تو ایک مثال کے طور پر فرمایا، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ ہماری شریعت میں جس طرح انسان کے لیے، ایمان والے کے لیے ضروری ہے کہ وہ اللہ کا حق ادا کرے، اسی طرح بندوں کا بھی حق ادا کر کے جائے۔ اگر کسی کا حق اپنی گردن پر لے کر جائے گا، اللہ کے حق میں اگر کچھ کمی کیا ہے، ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے، وہ تو غفار ہے، ستار ہے، لیکن اگر بندوں کے حق میں کوئی کمی کیا ہے، تو اس وقت تک جنت میں نہیں جا سکتا جب تک کہ اس کا حق ادا نہ کر دے۔ اس لیے میرے بھائیو، ہمیں جہاں عبادات کے بارے میں
فکر کرنی چاہیے کہ ہماری عبادات ادا ہوتی رہیں، وہیں پر لوگوں کے ساتھ معاملات کو بھی ہم صاف رکھیں، لوگوں کے حقوق کو بھی ادا کرتے رہیں۔ آپ جانتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر سوال کیا تھا، اے صحابہ بتاؤ مفلس کسے کہتے ہیں؟ صحابہ نے اپنے عرف کے اعتبار سے جواب دیا، جس کے پاس پیسہ نہ ہو۔ لیکن نبی نے فرمایا نہیں، میری امت کا مفلس وہ ہے جو کل قیامت کے دن ایسی حالت میں آئے کہ نماز کا، روزے کا، زکوٰۃ کا انبار اس کے پاس ہے، لیکن حق یہ، حقیقت یہ ہے کہ اس نے اس کو بھی گالی دی ہے، اس کا بھی حق لیا ہے، اس کو برسر بازار رسوا کیا ہے، ایک خلق خدا اس کے پیچھے پیچھے چلے گی۔ اے اللہ میرا حق دلوائیے، اے اللہ میرا حق دلوائیے، اے اللہ میرا حق دلوائیے۔ اللہ فرمائیں گے، نبی کہے عدل امر، دے اس کا حق۔ وہ کہے گا کہاں سے دوں میں حق؟ اللہ فرمائیں گے کچھ نہیں جانے، دے اس کا حق، اگر حق دے گا تبھی جنت میں جائے گا، نہیں دے گا نہیں جنت میں جائے گا۔ میرے بھائی فیصلہ ہوگا اس کی نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی، وقت آئے گا نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو گناہ لادنا شروع ہو جائے گا۔ میرے بھائی ہمیں اس بات کی کوشش کرنا چاہیے، اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ حضرات کو بھی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، اس کو برسر بازار رسوا کیا ہے، ایک خلق خدا اس کے پیچھے پیچھے چلے گی۔ اے اللہ میرا حق دلوائیے، اے اللہ میرا حق دلوائیے، اے اللہ میرا حق دلوائیے۔ اللہ فرمائیں گے، نبی کہے عدل امر، دے اس کا حق۔ وہ کہے گا کہاں سے دوں میں حق؟ اللہ فرمائیں گے کچھ نہیں جانے، دے اس کا حق، اگر حق دے گا تبھی جنت میں جائے گا، نہیں دے گا نہیں جنت میں جائے گا۔ میرے بھائی فیصلہ ہوگا اس کی نیکیاں اس کو دے دی جائیں گی، وقت آئے گا نیکیاں ختم ہو جائیں گی تو گناہ لادنا شروع ہو جائے گا۔ میرے بھائی ہمیں اس بات کی کوشش کرنا چاہیے، اللہ مجھے بھی توفیق دے، آپ حضرات کو بھی توفیق دے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔